أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حي يا قيوم. السلام عليك يا خاتم النبيين صلوات الله عليك يا خاتم النبيين. अम्मा बाद तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। हम हज़रत शेख अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैहि की किताब बुनियानुल मुशय्यद से पढ़ रहे हैं और हम अपना सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं जहाँ पे कल छोड़ा था। और ये तसव्वुफ़ की इंतहाई बेहतरीन किताब है और इसमें एक तालिब के लिए बहुत सारी हिदायतें और उसके लिए बहुत सारी ऐसी बातें मौजूद हैं जो उसके नफ्स को गंदी आलाइशों से पाक करके, उसको साफ़ करके और उसके नफ्स को नफ्स मोमिन, नफ्स मुसलमान बना देती हैं। और माशाल्लाह हर रोज़ जो वीडियो हम आपके सामने पेश करते हैं तो उसके शुरुआत में हम कुछ कलमात पढ़ते हैं। ये कलमात बहुत ही अहम हैं, जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो ये सारी चीज़ें इसलिए पढ़ते हैं कि एक मेरे दोस्त जो हैं वो इनको सुन सुन के अपना इससे तलफ़ुज़ दुरुस्त कर लें और सही तलफ़ुज़ के साथ इन कलमात को अदा करने के आदी हो जाएं। इसमें ये बात भी शामिल है कि ये जो गुफ्तगू हम करते हैं इसमें थोड़ा बहुत जो ये कलमात हैं जो हम पढ़ते हैं तो ये इसमें शामिल हो जाएं ताकि ये सदका जारिया हो जाए, ताकि जो भी इन कलमात को सुने उसको सुनने का अजर व सवाब हो और मुझे इसके पढ़ने का अजर व सवाब हो। और ये कलमात जो हैं ये लोगों के जहन में सही तौर पर नक्श हो जाएं और वो इनके आदी हो जाएं। तो ये इनके पढ़ने का बार बार मकसद होता है कि हम ये दुरूद पाक, ये ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, इनको रोज़ रोज़ वीडियोज़ में पढ़ें ताकि लोग इनको बार बार सुने और इनको सुन सुन के इनको अपने वजूद में बिठा लें, इनको अपने अंदर में इन कलमात को समा लें ताकि वो इनके आदी हो जाएं, ताकि इनको पढ़ने में बहुत ही आसानी हो और उसे सही तलफ़ुज़ से पढ़ें। जैसे ला इलाहा इल्लल्लाहु, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो इस तरीके से साफ साफ अल्फाज पढ़ें और साफ साफ इसके हरूफ करें ताकि जो इसका सही तरीका है उसे पढ़ने से हमको जो इससे जो रूहानी कैफ़ियत हासिल होगी वो बहुत ही आला होगी। इसी तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। तो ये कलमात पढ़ने के ये 3 मकासद हैं। नंबर 1, रोज़ इनको पढ़ा जाए ताकि एक सदका जारिया हो जाए। दूसरा इसका मकसद ये है कि लोगों को इनके सही तलफ़ुज़ का पता चल जाए। और तीसरा इसका मकसद यही है कि दोस्त इस कलमात को सुने और सुन सुन के वो इनके वजूद में इन कलमात का असर पैदा हो जाए और वो भी इन कलमात को पढ़ना शुरू कर दें। तो बस यही अर्ज़ है कि कम से कम रोज़ाना बावज़ू 1000 मरतबा सलात व सलाम दुरूद पाक ज़रूर पढ़ा करें। और हमको इस वक्त इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इस कायनात को इस दुरूद पाक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि अल्लाह ताला की रहमत हो। अल्लाह ताला की रहमत से अल्लाह का अज़ाब दूर होगा, मुआशरे से फ़साद दूर होगा, हमारे अंदर से भी फ़साद दूर होगा और हमारे बाहर से भी फ़साद दूर होगा। हम हज़रत शेख अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह की किताब बुनियानुल मुशय्यद से पढ़ना शुरू करते हैं। शेख अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सैयदी शेख मंसूर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि उस्ताद की हालत का आईना
کے متبعین ہیں یعنی اس کے شاگرد ہیں، ان میں شیخ کے حال کا کچھ نہ کچھ اثر ظاہر ہو کر رہتا ہے، جیسا بھی حال ہو۔ البتہ اگر مرید کو کوئی غیبی حال خاص طور سے عطا ہوا جو شیخ کے حال پر غالب ہو تو اور بات ہے، اس صورت میں مرید کے اندر شیخ کا حال ظاہر نہ ہوگا، اور ممکن ہے بعض دفعہ مرید اپنے استاد اپنے شیخ کے درجے سے بڑھ جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جس کو وہ چاہتے ہیں وہ عطا کر دیتے ہیں، مگر یہ نادر صورت ہے۔ عام حالت وہی ہے کہ مریدین میں شیخ کا حالت ظاہر ہو کر رہتا ہے۔ چنانچہ منصور حلاج کے لوگوں میں تم وحدت الوجود پر گفتگو کرنے کا شوق پاؤ گے، اور ابو یزید بسطامی کے مریدوں میں اشارات اور رقت آمیز باتیں بیان کرنے کی خواہش پاؤ گے۔ جنید رضی اللہ عنہ کے مریدوں میں زبان طریقت اور زبان شریعت دونوں کے جمع کرنے کی خواہش پاؤ گے۔ سلمہ بازی کے مریدوں میں دنیا کے بلند درجوں کی پسندیدگی پاؤ گے، کیونکہ وہ ظاہر میں بھی بہت بڑے درجے پر تھے۔ اور سیدی شیخ ابو الفضل کے مریدوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف یکسو ہو جانے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اور مخلوق کے آگے ذلیل بننے کی خواہش پاؤ گے۔ کبھی بعض لوگوں میں یہ قاعدہ ٹوٹ بھی جاتا ہے، مگر یہ کسی خصوصیت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ جس کو چاہتے ہیں مخصوص کر دیتے ہیں۔ معروف قرخی اور داؤد طائی اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہم اور ان صوفیہ نے جو ان حضرات کی صحبت سے فیض پانے والے ہیں، اللہ تک پہنچنے کے راستوں کا خلاصہ 2 لفظوں میں بیان کیا ہے۔ نمبر 1 شریعت، شریعت پر مضبوطی کے ساتھ چلنا۔ دوسرا صرف اللہ وحدہ کا طالب بننا، یعنی اللہ کے سوا تمام چیزوں کی طلب دل سے نکال دینا۔ عزیز من، یہ شریعت تیرے سامنے ہے، دیکھ لے تیرے نبی علیہ افضل الصلاۃ والتسلیمات کس طرح رہتے تھے، کیوں کر باتیں کرتے تھے، اور لوگوں سے خواہ وہ نیک ہوں یا بد کن اخلاق سے پیش آتے تھے۔ پھر تو بھی آپ جیسے عمل کر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح باتیں کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حمیدہ کو اختیار کر۔ اگر تو نہیں جانتا تو علماء سے پوچھ لے، کیونکہ اللہ تبارک فرماتے ہیں فَاسْأَلُوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے تو اہل ذکر سے دریافت کیا کرو۔ صوفیہ کرام منعم حقیقی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اقرار کرنے اور ان کا شکر ادا کرنے اور لوگوں کو عمل کی ترغیب دینے کے لیے ان نعمتوں کو جو اللہ تعالیٰ نے ان پر کی ہیں وہ بیان کرتے ہیں، تاکہ لوگوں کو بھی یہ برکت حاصل ہو جائے اگر وہ ان کی طرح اعمال و مجاہدات کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جن لوگوں نے ہمارے واسطے جہاد کیا ہم ان کو اپنے راستے ضرور بتلا دیں گے۔ بہرحال ان وجوہ سے صوفیہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو بیان تو کرتے ہیں، مگر نعمت کا بیان کرنے والا بس یوں کہے گا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے فلاں بات کی خبر دی اور فلاں علم عطا فرمایا اور مجھے اس قسم کی خیر و برکت سے نوازا ہے۔ یوں کبھی نہ کہے گا کہ میں تم سے اچھا ہوں، میں تم سے بزرگ ہوں، میں تم سے اشرف ہوں۔ یہ دعوے کی باتیں ہیں جو رعونت سے پیدا ہوتی ہیں، باتیں احمق کی زبان سے نکل سکتی ہیں۔ بھلا مجھے تم سے کس بات نے اچھا کر دیا اور کس بات نے مجھے تم سے بزرگ اور بہتر بنا دیا؟ سب انسان برابر ہیں، سب انسان قابل احترام ہیں۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ ہم نے آج شیخ احمد کبیر رفیع رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے پڑھا، امید ہے کہ آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو آباد رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کی تمام خوشیاں عطا فرمائے، اور جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ سے لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے توفیق دی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی زندگی کی تمام تر خوشیاں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرہ، شکر، الحمدللہ رب العالمین۔